وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے علاقے حیدرگڈا میں ارکان کونسل اور ارکان اسمبلی کی رہائش گاہوں کا افتتاح کیا۔ اس تقریب میں اسمبلی اسپیکر پوچارم سری نواس ریڈی و ریاستی وزراء بھی شریک ہوئے۔ ان کوارٹرز کی تعمیر کے لیے 166 کروڑ روپے خرچ کیے گئے ہیں۔ کوارٹرز کا افتتاح انجام دینے کے بعد کے سی آر نے عمارت کا معائنہ بھی کیا ہے اور خصوصی پوجا بھی کی۔